Careful, careful, careful. MashaAllah, MashaAllah. Brothers, careful. Rahmatullahi wa barakatuh. Yes, brother. Ala Rasulullah, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. This is Tabarish Sea. This is sea one time, Yajuj Majuj came. This is Hadith Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yajuj Majuj came, and he drink all the sea. And the last one is coming, and he say, I think we have here a sea. The last one of Yajuj Majuj is coming, and he say, Allahu Alam, we have here a sea before. This is called Tabarish. And also Sayyidina, Allahu Alam, Masih al-Dajjal. Also he came from this side. Okay. Okay, brother? Yalla, bismillah. Warahmatullahi wabarakatuh. नाज़रीन जरा ये नज़ारा देखें, ये सारा नज़ारा देखें, सारा नज़ारा ये देखें, नजर आ रहा है आपको? ये सारी पहाड़ियाँ जो आपको नजर आ रही हैं, ये सारी पहाड़ियाँ जो नजर आ रही हैं, ये सामने शाम की पहाड़ियाँ हैं और इस वक्त हम मुकद्दस सरजमीन पर मौजूद हैं। ये सारी जितनी पहाड़ियाँ हैं, अच्छा ये हमारा और इसके पीछे जो है वो जॉर्डन की सरजमीन है, यानी उर्दून की सरजमीन है, उर्दून की सरजमीन है। और ये जो पहाड़ी नजर आ रही है ये शाम की पहाड़ी है, इसके पीछे जो है वो उर्दून है। और हम जिस मकाम पर मौजूद है ये अलामात क़यामत में से एक निशानी के मकाम पर मौजूद है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस मकाम के बारे में इरशाद फरमाया है कि एक वक्त आएगा कि यहाँ पानी नहीं होगा। आप देख रहे हैं कितना ज्यादा पानी है। ये सारा पानी जो है एक मखलूक आएगी दुनिया के अंदर, ये पानी पी जाएगी। उस मखलूक का नाम क्या है? हदीस में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया और सूरह काफ के अंदर भी है, इन्न याजूज व माजूज मुफसिदून फिल अर्द। My finger is touching. It's okay, it's working? It's working? Yes, it's yeah, working. okay. इन्न या जी ये जो मकाम है ये बैतुल मुक़द्दस से तकरीबन 3 घंटे के फासले पर है। और यहाँ आमतौर पर जितने भी ट्रिप करने वाले हैं या आप ये समझे कि आपके गाइड हैं या टूर गाइड हैं या जो ग्रुप्स हैं वो यहाँ नहीं आते, बल्कि लाते नहीं, चूँकि काफ़ी दूर है और इसके दरमियान में चेक पोस्ट भी आते हैं। तो चेक पोस्ट में जारी बात है पासपोर्ट वगैरह भी चेक होता है, तो लोग परेशानी में मुब्तला होते हैं। बहरहाल जैसे मैं अर्ज़ कर रहा था कि इस मकाम पर याजूज माजूज आएंगे और इसी तरफ से आएंगे जो मैं उंगली कर रहा हूँ, कह रहे हैं वल्लाहु आलम, और यहीं से दज्जाल भी आएगा। पहले याजूज माजूज आएंगे और फिर दज्जाल आएगा। और ये सारा मामला क़यामत की निशानियों में से निशानी और बड़ी निशानी है, यानी बड़ी निशानियों में से एक निशानी है कि याजूज माजूज आएंगे। और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रिवायतों में आता है, मुस्लिम शरीफ की रिवायत में भी आता है। तो इस मकाम पर आएंगे और वो सारा का सारा पानी पी जाएंगे। देख रहे हैं सारा पानी पी जाएंगे, पूरा मुकम्मल पानी। मैं अक्सर जहाँ भी सफ़र करता हूँ उस मकाम पर सफ़र करने की कोशिश करता हूँ जहाँ तारीख़ हो, जहाँ कुरान और हदीस की कोई ऐसी निशानी मौजूद हो जिसको देखकर हम कोई सबक हासिल कर सके। तो ये ऐसी कौम है जिसके बारे में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि इसका कोई मुकाबला नहीं कर सकेगा, कोई ताकत, कोई मखलूक याजूज माजूज का मुकाबला नहीं कर सकेगी, किसी किस्म की ताकत कोई मुकाबला नहीं। लेकिन उस दौर में एक ऐसी शख्सियत होगी जो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नबी होंगे, लेकिन हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के उम्मती होंगे। वो अपने अपने उम्मतियों को कह देंगे कि तुमने यहाँ नहीं रहना, बल्कि माउंट तूर जबल जैतून जो आप बैतुल मुक़द्दस में देख कर आए हैं, आपने देखा, तमाम की तमाम जितनी भी मुसलमान हैं उस वक्त की जो उम्मती होंगे उन सबको वो लेकर उस मकाम पर चले जाएंगे, ऊंची पहाड़ी पर, और वहाँ जिक्र करेंगे और वहाँ तस्बीह करेंगे, तहलील करेंगे, अल्लाह को पुकारेंगे और दुआ करेंगे या अल्लाह किसी ज़रिए से आप इस मखलूक को इसके फितने से हम सबको महफूज फरमा दे। तो रिवायतों में आता है कि उनके जिस्म में छोटा सा फोड़ा निकलेगा, उस फोड़ों की वजह से वो सारे के सारे हलाक हो जाएंगे। फिर अल्लाह तबारक व तआला कोई ऐसी मखलूक या परिंदे भेजेगा जिनके ज़रिए से उनको दूर दराज किसी ऐसे मकामात पर, बल्कि कुछ लोगों ने बताया कि वो बहर अबियज़ है जो हम कल जाएंगे जाफा के मकाम पर, वहाँ जाके उनको फेंक दिया जाएगा। ये ज़मीन इससे भर जाएगी। रिवायतों में आता है कि ज़मीन में कोई चीज़ वो छोड़ेंगे नहीं, पानी है या कोई भी ऐसी चीज़ अब जो देख रहे हैं ज़मीन पर, हत्ता कि अगर कोई इंसान होगा तो उसको भी खा जाएंगे। यानी अगर ये देखें कि यहाँ कोई बकरी होगा, यहाँ कोई जानवर होगा जिसे इंसान खाते हैं, किसी चीज़ को नहीं छोड़ेंगे।
تو وہ پھر کوشش کریں گے کہ آسمان پر تیر برسائیں تو ان کا جو تیر ہوگا وہ خون سے آلودہ، وہ سمجھے گے کہ بھائی ہم نے خدا کو بھی مار دیا، ختم ہو گئے، اب ہم اس سرزمین کے مالک ہو گئے، ہم نے قبضہ کر لیا ہے۔ تو بہرحال حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کی دعا سے یہ مخلوق ختم ہو جائے گی اور اس کے بعد پھر یہ حضرات نیچے اتریں گے۔ تو یہ بڑی مبارک جگہ ہے۔ اور تمیم داری کی جو روایت ہے امام مسلم رحمۃ اللہ علیہ نے جو نقل کی ہے، اس روایت کو پڑھ لے تو اس میں 3 سوال ملتے ہیں۔ ایک بحر تبریہ کا ذکر ملتا ہے کہ وہ دجال سوال کرتا ہے امام حضرت تمیم داری رضی اللہ تعالی عنہ سے کہ بحر تبریہ کا پانی موجود ہے یا شرنگ ہو گیا ہے، کم ہو گیا ہے؟ تو وہ کہیں گے ابھی موجود ہے۔ تو وہ دجال کہے گا کہ ایک وقت آئے گا کہ سارا کا سارا پانی ختم ہو جائے گا، اور وہ وقت آنے والا قریب ہے۔ اور دوسرا سوال، ایک اور بستی ہے جو کہ شام کے اندر ہے، بلاد شام کے اندر، سمجھے کہ مجھے لگتا ہے کہ اس پہاڑیوں کے پیچھے ہوگا، اس بستی کے اندر ایک ایسا نہر یا ایسا دریا موجود ہے جسے وہ یاجوج ماجوج ہی وہ اس جس طرح یہاں کا پانی پئیں گے، اسی طریقے سے اس زاغر جو نہر ہے اس کا پانی بھی پی جائیں گے۔ تو اس نے دجال نے کہا کہ وہ وقت بھی قریب ہے۔ اور تیسرا، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں اس نے سوال کیا کہ کیا وہ تشریف لیا ہے، اور اس کے بارے میں آپ تفصیلی روایت آپ دیکھ لیجئے گا۔ چوتھی چیز، بیت شام ہم راستے میں آئے تھے، ابھی رکے نہیں، وہاں نخلستان ہے، وہاں کھجور کے درخت ہیں، اس کے بارے میں سوال کیا کیا وہ موجود ہیں یا اس میں پھل نکل رہے ہیں؟ تو وہ ہم نے دیکھا، بلکہ ہمارے گائیڈ نے بتایا کہ وہ نخلستان جو بڑی تعداد کے اندر موجود تھے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں، اس سے پہلے ہزاروں سال پرانے وہ درخت، وہ اب خشک ہوتے جا رہے ہیں اور وہ پھل بھی نہیں دے رہے، بلکہ وہ کم ہوتے جا رہے ہیں۔ بہت بڑا ایریا ہے کورڈ، وہ موجود نہیں ہے، اب کم ہوتے جا رہے ہیں۔ یقیناً اب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جو قیامت کی نشانی بتائی وہ ہم سے قریب ہوتی جا رہی ہے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ ہمیں ان جگہوں سے سبق لینے کی توفیق عطا فرمائے، نہ یہ کہ ہم یہاں آ کے موج مستیاں کریں۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کی ایمان کی حفاظت فرمائے، اور ایسے جو حالات آنے والے ہیں، جو آنے والے لوگ ہیں، ان کی حفاظت فرمائے۔ ایک بات مجھ سے رہ گئی ہے کہ یاجوج ماجوج کا جو آخری شخص ہوگا، آخری جو فرد ہوگا، وہ جب آئے گا تو وہ کہے گا کہ شاید یہاں پانی ہوتا تھا۔ اندازہ کریں کہ کتنی تعداد کے اندر ہوں گے اور وہ جو پانی پی جائیں گے۔ بہرحال یہ ساتھی ہے رفقائے ختم نبوت کے ساتھ آیا ہوں، میں پانی میں نیچے اترتا ہوں، پانی پیتے ہیں، تو انشاءاللہ العزیز کوئی ساتھی ویڈیو لے لیں گے، وہ بھی آپ دیکھ لیجیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ آپ کچھ کہیں گے؟ چلیں آپ بھی بتا دیں کچھ، کیسا لگ رہا ہے آپ کو؟ یہ بھی اللہ کا کرم ہے کہ ہمیں زندگی میں اللہ نے ایسے مقامات زبردست، خواب میں بھی نہیں تھا، خواب میں بھی نہیں، انبیاء اور صحابہ کرام کا جو اور پھر جو قیامت کی نشانی میں سے قیامت کی نشانی۔ بعض لوگ وضو کر رہے ہیں ماشاءاللہ۔ مناب بھائی آپ بتائیے، سچ بتائیے گا آپ کو کیسا لگ رہا ہے؟ ذرا زور سے بولیں، نعرہ تکبیر، اللہ اکبر، نعرہ تکبیر۔ اللہ اکبر۔ جی آپ بتائیں کیسا لگ رہا ہے؟ لیکن لانے والے کے بارے میں بھی تو کہے نا، لانے والے کے بارے میں کوئی نہیں۔ ایک ایسی مقدس جگہ ہے جو اللہ نے ہم کو دکھائی، یہ کس کی دعاؤں کا نتیجہ ہے، یہ تو اللہ ہی بہتر جانتا ہے۔ اللہ کا ہم شکر گزار ہے کہ اللہ نے یہ جگہ دکھائی اور اس مقدس جگہ پہ معاشرت کرتے ہیں۔ جزاک اللہ۔ جی جو آدمی نے ہم کو ادھر لے کر آیا، میرا جتنا بال ہے اس کا اتنا عمر صحیح ہے۔ جی آمین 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 آمین۔ یہ ہمارے ماشاءاللہ گاڑی چلانے والے مروان، سم تھنگ عربک۔ عربي الحمد لله مية مقدسة كله الإسلام أمة الصخرة قدس. جزاک اللہ۔ اچھا ایک بات میں بھول گیا، آپ لوگ سب سنیں، ایک بات اور سنیں۔ حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام جب موجود تھے، کتابوں میں بھی لکھا ہے اور یہ بائبل کے اندر بھی لکھا ہے کہ یہاں آ کے دعوت دیا کرتے تھے۔ یہاں حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام دعوت دیا کرتے تھے۔ اور ایک اور بات یہ بھی لکھی ہوئی ہے کہ اس مقام پر بہت سارے معجزات ظاہر ہوئے تھے ان سے، اور اس نہر تبریہ کو سی آف گلیلی بھی کہتے ہیں، ٹھیک ہے۔ اور اس سمندر کی جو مچھلی ہے دنیا کی بہترین مچھلی میں شمار ہوتا ہے، ہم انشاءاللہ کھائیں گے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔